निकल आए, बल्कि मकसद इस गुफ्तगू का यह है कि नौजवान तबका, तालीम याफ्ता तबका अपने माजी से वाकिफ होकर मुस्तकबल की तामीर में मसरूफ हो जाए और गरीब उल उम्र अहबाब इन हकायक को जानकर अपने बच्चों की तरबियत के लिए अपने आप को आमादा कर लें। कौम इसी तरह से बनती है कि बुजुर्ग तरबियत करें और बच्चे अपने मौकफ को जान लें कि अगर यहां से कदम हटते हैं या कदम दिखते हैं तो फिर कोई और मकाम नहीं है, कोई और मुस्तकर नहीं है, कोई और मफर नहीं है। यह किया जा रहा था कि कितने वो उलूम हैं कि जिनकी तरफ हमने दुनिया को मुतवज्जह किया। मोहतरम साहिल ने अभी एक दिलचस्प सवाल किया है और वो रहे जहन में, ये नहीं कि सवाल से आप गुरेज करें, उस सवाल में बड़ी कुव्वत है, बड़ी ताकत है और मैं उनका शुक्रगुजार हूं। उनका सवाल यह है कि जब ये सारे उलूम आपके पास मौजूद है तो नजफ के उलमा आप क्या कर रहे हैं, दर्स और तदरीस में वो बातें अब क्यों नहीं आती, साइंटिस्ट अब क्यों नहीं पैदा होते, केमिस्ट अब क्यों नहीं आते। बहरहाल सवाल दिलचस्प है और सवाल का जवाब पेश नजर नहीं है, मगर सिर्फ इतना आस करना है कि चूंकि बाद औकात किसी खास जज्बे के तहत सवाल किया जाता है, इसलिए इतना वादे कर दूं कि इस सवाल की मौजूदगी के बावजूद
کہ اگر یہ فرض بھی کر لیا جائے کہ نجف کے علماء کچھ نہیں کر رہے ہیں, اور اگر یہ فرض بھی کر لیا جائے بلکہ مان لیا جائے حقیقی طور پر کہ اب کوئی سائنٹسٹ اور کوئی کیمسٹ نہیں ہے جیسا کہ ہے, تو اس علم کے باوجود بھی ماضی کی تاریخ پہ کیا حرف آ رہا ہے؟ جب میں یہ کہہ رہا ہوں کہ خواجہ نصیر الدین توسی موجد ہیں الجبرا کے, تو کوئی ہے آج مسلم ملت میں اس کا ڈینائی کرنے والا, اس کا انکار کرنے والا کہ خواجہ نصیر الدین توسی کو الجبرا سے کوئی تعلق نہ تھا؟ اگر میں یہ کہوں کہ ارسطو کے بعد مل اور مل سے بہت پہلے خواجہ نصیر الدین توسی نے منطق کے ان اہم مسائل پر اساس الاقتباس جیسی اہم کتاب میں گفتگو کی ہے کہ جس کو دیکھ کر آج یورپ حیران ہے کہ منطق پر یہ گفتگو مسلمانوں میں بہت پہلے ہو چکی ہے. آپ کے اعتراض سے خواجہ نصیر الدین توسی کا موقف تو متزلزل نہیں ہوتا, وہ عالم ہے اور شیعہ عالم ہے. خواجہ نصیر الدین توسی الجبرا منطق حیات آپ کی رفت گاہیں استرلاف, یہ سب ان کی اپنی ذاتی مساعی کا نتیجہ ہے. اور اگر اقبال کے کلام پہ نظر ہے تو جگہ جگہ اقبال نے ملا حاجی سبزواری کا نام لیا, ملا فضل الدین شیرازی کا نام لیا ہے. یہ وہ دو فلسفی ہیں جنہوں نے فلسفہ مشرق کی بنیاد قرآن پر رکھ دی, پہلے آیت کو لکھا اور اس کے بعد یہ بتلایا کہ ہم اپنے فلسفے کے اتنے مسائل اس آئے واسی ہدایات سے نکالتے ہیں. دونوں شیعہ تھے. ابو علی سینا کے متعلق میں کہہ چکا ہوں کہ جس کا عقیدہ یہ ہے کہ الفاظ میں علی کا مقام یہ ہے, کل معقول فی المحسوس, جیسے سب محسوس ہے علی معقول ہے. ان کے علاوہ وہ تمام ماہران علوم کہ جنہوں نے مختلف علوم میں کنٹریبیوشن دیا اسلام کو, اسلام کو کنٹریبیوٹ کیا, تو اس کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. اب یہ سوال کہ اس دور میں کیوں نہیں ہے, ہم بھی تو یہی کہہ رہے ہیں کیوں نہیں ہے, کیوں نہیں؟ کیا یہ فکر یوں بھی جا سکتی ہے کہ اس دور میں باوجود اختلاف عقائد کے خواجہ توسی کو قبول کیا گیا, ہلاکو خان نے خواجہ توسی کی ہر بات کو تسلیم کیا کہ یہ حق ہے؟ کیا یہ صحیح نہیں ہے کہ قادر باللہ اور مقتدر باللہ جیسے آخری تاجداروں نے ابو علی سینا کی باتوں کو تسلیم کیا اور دوسرے علماء ان کے آستانے پر حصول علم کے لیے جمع ہوتے تھے, وہاں فرقے کی اور طبقے کی قید نہیں تھی, سب کے سب آتے تھے. ملا صدر الدین شیرازی کے درس میں سدھا علماء بیٹھتے تھے جن کے سب کے مکاتیب قیال علیحدہ علیحدہ ہوتے تھے. جیسا کہ میں نے عرض کیا سب سے بڑا کیمسٹ, کم از کم کتابوں کو سامنے رکھ کے دیکھیے, یہ میں جس کتاب کا حوالہ دے رہا ہوں اس کتاب کا لکھنے والا ہے جان ہوم یارڈ. اس کتاب کا نام ہے دا گریٹ کیمسٹ, دنیا کے بڑے کیمیا دان. کیمیا کے معنی یہ علم نہیں چاندی کو سونا بنانا یا لوہے کو سونا بنانا, کیمسٹری کیمیا دان, دا گریٹ کیمسٹ. جابر ابن حیان کی پہلی تصویر دی ہے, کتاب کھولتے ہی پہلی تصویر ہے جابر ابن حیان کی, اور اس تصویر کے نیچے لکھا ہوا ہے دا گریٹ ڈسائپل آف امام جعفر صادق. پانچ سو کتابیں جس نے کیمسٹری پر لکھی, تو اگر ان کتابوں کی آج کہیں تعلیم نہیں دی جا رہی ہے اور اگر آج ان کتابوں سے استفادہ نہیں کیا جا رہا ہے تو ممکن یہ بھی ہے کہ تعلیم نہ ملنے کی وجہ ہو, اور یہ یقینی ہے کہ یہ تعلیم سرمایہ چاہتی ہے, یہ تعلیم
سرپرستیاں چاہتی ہے, یہ تعلیم چاہتی ہے کہ باضابطہ طور پر محمل ہوں, لیبوریٹریز ہوں, تجربہ گاہیں ہوں اور اس کے بعد ترقی کی جائے. جب ہم یہ کہتے ہیں کہ ماضی اتنا روشن تھا اور آج ہمارا موقف یہ نہیں رہا ہے کہ ہم یہ کہہ سکیں کہ ترقی یافتہ قوموں میں ہمارا نام ہے, تو اس وقت یہ سوال اگر کیا جاتا ہے تو شیعہ کیوں ترقی نہیں کرتے. ہم نے اپنی گفتگو میں شیعہ اور سنی کی تمیز نہیں کی تھی, گفتگو یہ تھی کہ اسلام پر یہ اعتراض ہے. روز اول سے میری تمیز یہ تھی, اسلام پر یہ اعتراض ہے کہ مسلمان کیوں ترقی نہیں کرتا. لیکن گفتگو کے دوران میں نے فقط اپنے علماء کا حوالہ دیا تھا, یہ سمجھ کر کہ شاید حوالہ دینے والے اپنے علماء کے بھی حوالے دیں گے, مگر جواب دوسرا نہیں. میں تو یہ سننا چاہتا تھا اتحاد ملت کی خاطر کہ دیکھیے اتنے علماء نے یہ کام کیا اور وہ نام مجھے معلوم ہے, یہ نہیں وہ نام مجھے معلوم ہے, میں منکر نہیں ہوں. تمام عالم اسلام کے اکثر بیشتر عقائد رکھنے والے علماء نے اسلام کی خدمت کی ہے مختلف طریقوں سے, مختلف طریقوں سے, اور وہ نام میں نے لے بھی لیے تھے, زکریا متطبب رازی, اور اسی طرح سے علم رجال میں, اور اسی طرح سے علم صرف و نحو میں, اور اسی طرح سے میں نے جیسا کہ عرض کیا علم فن تعمیر میں عام مسلم علماء نے بڑا کام کیا ہے. وہ سائنٹسٹ تھے, خود سائنس کے معنی علم کے ہیں, سائنس کا ترجمہ جو کیا جائے گا وہ علم کیا جائے گا. علماء سے مراد وہی سائنٹسٹ ہوں گے جب گفتگو سائنس کی ہوگی. بہر صورت یہ چاہیے تھا کہ سب کے نام آتے, مگر خیال یہ کیا گیا کہ خاص طور پر شاید ایک ہی فرقے کے متعلق کہا جا رہا ہے. میری معلومات چونکہ میری حد تک ہیں اس لیے میں نے یہ نام دیے, یہ نام دیے. اور چاہتا یہ تھا آخر کلام میں یہ عرض کر دوں کہ مسلمانوں میں ہر جگہ ایسے علماء موجود ہوں گے جو کام کر سکتے ہیں, لیکن افرنگ کی سیاست کاری اور مغرب کی فریب دہی اس بات پر مصر ہے کہ کسی صورت مسلمانوں کو کوئی مقام آنے والی ترقی کے عہد میں نہ ملے, اور اس لیے نہ ملے کہ یہ 45 کروڑ کی قوم کہیں ایسا نہ ہو کہ اپنی مادی ترقیوں کے بعد پوری دنیا کو کنٹرول کر لے اور پوری دنیا پر مسلط ہو جائے. اس لیے ہر جگہ نکبت میں رکھا, ہر جگہ پریشانی میں رکھا, ہر جگہ الجھا کے رکھا. اگر سیاست داخل نہ ہوتی مجلس میں تو یہ کہتا کہ کس کس مسلم ملک کے ساتھ کس کس جھگڑے کو انہوں نے وابستہ کر کے رکھ دیا ہے تاکہ پوری مسلم مملکت کی طاقت فقط اس جھگڑے کو دور کرنے کے لیے صرف ہو جائے. سعودی عرب کے ساتھ کیا ہے, ایران کے ساتھ کیا ہے, ایجپٹ کے ساتھ کیا ہے, عراق کے ساتھ کیا ہے, پاکستان کے ساتھ کیا ہے, انڈونیشیا کے ساتھ کیا ہے, سواحل افریقہ کے ساتھ کیا ہے, ہر جگہ ایک جھگڑا لگا رکھا ہے تاکہ سائنسی ترقیوں اور مادی عظمتوں کی طرف سے نگاہیں بظاہر ہٹ کر فقط اپنے نجی جھگڑوں میں ان کی زندگیاں صرف ہو جائیں. اور یہ ساری کوششیں فقط اس لیے کریں کہ دیکھو ہمارا یہ جھگڑا ہے طے نہیں ہوتا, ہمارا یہ جھگڑا ہے طے نہیں ہوتا. تو ان کی خدمت میں یعنی ملت مسلمہ کی خدمت میں مجھے یہ عرض کرنا ہے کہ آپ کے جھگڑے اپنے مقام پر ہیں, اب تعلیم کے نہج کو بدلنا ہے. آپ کی جو بھی استطاعت ہے, جو بھی وضاحت ہے, اس کو بنیاد قرار دے کر ایک طرف کلام الہی کو, دوسری طرف کلام معصوم کو بنیاد بنا کر محرکات کو قائم کر کے اس پر مستقل طور پر کام شروع کر دیا جائے. دنیا کچھ دنوں حیرت سے دیکھے گی کہ یہ کیا کام کر رہے ہیں اور کس عنوان سے کام کر رہے ہیں, مگر بعد میں خود ان کو پتا چل جائے گا کہ کام کرنے والوں کے لیے ایک ذرا سا نقطہ, ایک ذرا سی تحریک, ایک ذرا سا آغاز جب مل جاتا ہے تو وہ اپنے کام کو شروع کر دیتے ہیں اور اپنی فکر کو آگے بڑھاتے ہیں. ہمارے پاس افکار ہی افکار ہیں. الف لام میم کے الف سے والناس کی سین تک محرکات ہی محرکات. مگر یہ ہے کہ کبھی غور کرنے کا موقع نہیں ملا, اور اگر غور کرنے کا موقع ملا کسی کو تو لوگوں نے کہا کہ دیکھو تعمق ہو رہا ہے, دیکھو عمیق جا رہے ہو, دیکھو ڈیپتھ میں جا رہے ہو, دیکھو بہت گہرے جا رہے ہو. ایسا نہ ہو کہ پریشان ہو جاؤ, ایسا نہ ہو کہ پریشان ہو جاؤ. انتہا یہ ہے
کہ جب معمولی سی بات کی گئی, جب یہ سمجھایا گیا کہ دیکھیے علوم کا مرکز یہ ہے, یہ ہے علوم کا مرکز, اس میں توحید ہے, عدل ہے, نبوت ہے, امامت ہے, قیامت ہے, اس میں طاووس ہے, اس میں جرادہ ہے, اس میں مچھر ہے, اس میں ٹڈی ہے, اس میں انسان کے ایولوشن کا گفتگو ہے, یہ ہے نہج البلاغہ. تو کہا یہ علی کا کلام نہیں ہے. یعنی علوم کی بنیادی کتاب, علوم کی بنیادی کتاب جب سامنے رکھ دی اور ایک مسلم مملکت اس کو درسن درسن پڑھا رہی ہے آج جامع اظہر میں, اور وہاں کبھی خیال میں بھی یہ بات نہیں آتی کہ کسی شیعہ عالم نے اس کتاب کو لکھ دیا ہو, وہاں کبھی خیال میں بھی یہ بات نہیں آتی, شرحوں پر شرحیں ہو رہی ہیں. طنطاوی نے اپنی تمہید میں, شیخ اظہر طنطاوی نے اپنی تمہید میں لکھا کہ اس کتاب کا عالم اسلام پر احسان ہے. ابن عبدہ نے اپنی شرح میں لکھا کہ اس کتاب نے یہ بتلا دیا کہ انسان کا کلام بلند ہوتے ہوتے ہم مزاج قرآن ہو جاتا ہے. اتنی شرحیں آئیں, اور جنبش قلم لکھنے والے نے لکھ دیا کہ یہ علی کا کلام نہیں ہے, کسی شیعہ عالم نے اپنی طرف سے اس کو لکھ دیا ہے. شاید خالد بن حال کی مجلس میں یاد کر چکا ہوں کہ کم از کم اب تو مان لیجئے, شیعہ علماء کو اب تو مان لیجئے کہ ایسی کتاب لکھ سکتے ہیں, ایسی کتاب لکھ سکتے ہیں کہ جس کی پھر نظیر دنیا نہ پیش کر سکے. یہ وہی کتاب ہے جس میں یہ بتلایا گیا وَمَا الْجَلِيلُ وَاللَّطِيفُ وَالْقَبِيُّ وَالزَّهِيرُ وَالثَّقِيلُ وَالْقَطِيفُ فِي قَلْبِهِ إِلَّا سَبَاءً يُنَمِّنْ کا خطبہ ہے کائنات کی تخلیق میں. ارشاد فرماتے ہیں کہ بہت بڑی چیز, بہت چھوٹی چیز, بہت قوی چیز, بہت کمزور چیز, بہت نازک چیز اور بہت ہی قوی الحیکل چیز, یہ ساری اشیاء خلقت میں سب برابر. اتنا بڑا انکشاف ہے سائنس کا. وَمَا الْجَلِيلُ وَاللَّطِيفُ وَالْقَبِيُّ وَالزَّهِيرُ وَالثَّقِيلُ وَالْقَطِيفُ فِي قَلْبِهِ إِلَّا سَمَاءً, اور اس کے بعد مثال دی كَذَلِكَ السَّمَاءُ وَالْهَوَاءُ, جیسے ہوا اور آسمان, یہ خلقت میں ایک ہے. وَكَذَلِكَ الْمَاءُ وَالْهَوَاءُ, جیسے کہ پانی اور ہوا, یہ خلقت میں ایک ہے. اب کسی سائنٹسٹ سے جا کے پوچھ لیجئے ہوا میں پانی میں کیا ربط ہے اور فضا میں اور ہوا میں کیا ربط ہے, وہ بتلائے گا خلقت میں سب ایک ہے. صرف اتنا ہے, صرف اتنا ہے کہ وہاں ایٹمز کی تعداد بڑھ جاتی ہے, وہاں ذرات کی تعداد بڑھ جاتی ہے, فقط اتنا ہے کہ سیال مادہ اور سالمات کی تعداد بڑھ جاتی ہے. بہرحال ہم کوئی سائنسی تقریر کے لیے نہیں آئے ہیں, ظاہر ہے کہ میرے معلومات کے متعلق میں کچھ نہیں کہہ سکتا ہوں اس مسئلے میں. اتنا مجھے معلوم ہے کہ بڑے بڑے ماہران علم نے اس خطبے کو دیکھا, غور کیا اور کہا ایک خطبہ ہے, آسمانوں اور زمینوں کی خلقت سے شروع ہوتا ہے, اور اس کے بعد طاووس اور مور کے متعلق اسی خطبے میں گفتگو ہے. اسی خطبے میں یہ جو ٹڈی دل آتے ہیں, جرادہ کہتے ہیں اس کو, اس سلسلے میں اس کے متعلق بھی گفتگو ہے. اسی خطبے میں چونٹی کے متعلق گفتگو ہے کہ چونٹی میں شعور کتنا ہے, گھر کیسے بناتی ہے, کس طرح سے اس کے دواخانے کام کرتے ہیں, کس طرح سے اس کی شہزادی بسر کرتی ہے, کس طرح سے ان کے قبرستان آباد ہوتے ہیں, کس طرح سے وہ دانے کا ذخیرہ کرتی ہے, کہاں لا کے رکھتی ہے, اور کس طرح سے وہ ایک موسم کے لیے دوسرے موسم میں انتظام کرتی ہے. چونٹی کے متعلق پوری گفتگو ہے, اور اس کے بعد پھر انسان کے متعلق گفتگو ہے, اور یہاں تک گفتگو ہے کہ انسان کا جو آغاز ہے وہ ایک نطفے سے ہے جس میں مادہ حیات ہے اور جراثیم حیات بھرے پڑے ہیں. اتنی باتیں ایک خطبے میں محرکات کے طور پر ہیں. ایک ہی خطبہ اگر سامنے رکھ دیا جائے اور یہ کہا جائے کہ فقط اس خطبے پہ کام کرو تو صدا زخیم کتابیں تیار ہو جائیں گی. لیکن اس وقت علی کو کسی خاص فرقے سے متعلق نہ رکھو, علی کو کسی خاص طریقے سے متعلق نہ رکھو, کہا اسلام کا علی, انسانیت کا علی, تو اس وقت ترقی ہو سکتی. اب آپ پوچھتے ہیں دیکھیے مصیبت کیا ہے, مصیبت یہ ہے کہ جہاں اکثریت ہے وہاں اقتدار بھی ہے, جہاں اکثریت ہے وہاں اقتدار ہے, اور جہاں شاہی ہے وہاں دباؤ ہے, جہاں اکثریت ہے وہاں اقتدار,
یعنی اگر جمہوریت, اور جہاں شاہیاں ہیں وہاں کہیں اور کا دباؤ ہے. ایک طریقہ فکر کو افرنگ نے ہمارے سر تھوپ دیا ہے اور ہمارے حوالے کر دیا ہے کہ اب آپ اسی طریقہ فکر سے آگے بڑھیں. بڑی دیر لگے گی اگر آپ نئے افکار کو لے کے آگے بڑھیں گے. اس فکر کے ساتھ اپنی اپنی حالتوں کو دیکھ کر ایک مرتبہ اگر ہم جامد ہو جاتے ہیں, جامد ہو جاتے ہیں تو گویا مستقبل اور تاریخ ہو جاتا ہے, اور اگر نہیں ترقی کی راہوں میں جانا ہے تو کتابیں موجود ہیں. کتابیں موجود ہیں, اور وہ کتابیں موجود ہیں کہ جن میں سے ایک کتاب کا حوالہ بڑا دلچسپ ہوگا. ایک کتاب ہے علوم الشیعہ, یہ سید اسماعیل صدر کے گھرانے کی لکھی ہوئی کتاب ہے اور بڑی دلچسپ کتاب ہے. اس کتاب میں انہوں نے صرف یہ زحمت کی ہے کہ کتنے علوم ہیں, کتنے علوم ہیں جس پر کنٹریبیوشن ملا ہے اس فرقے سے, کتنے علوم ہیں, یعنی صرف نحو, منطق, ریاضیات, سائنس, طبیعیات, کیمیا, جغرافیہ, الجبرا, یعنی ہر طرف سے کتنی کتابیں لکھی گئیں, اب تک کتنا کام ہوا اور کہاں تک کنٹریبیوشن ہمارا ہے. یہ گفتگو کی ضرورت کیوں آئی؟ اس لیے نہیں آئی کہ کوئی فرقہ اپنے احساس پر پری سے سرشار ہے, نہیں, یہ گفتگو کی ضرورت فقط اس لیے آئی کہ ملت اب بھی علوم کے ذخیرے سے مالا مال ہے. یہ ہم اپنے کارنامے نہیں پیش کر رہے ہیں, یہ ملت کے کارنامے ہیں. ملت آج بھی مالا مال ہے, بشرطے کہ کہیں سے اس کو اس بات کی اجازت ملے, کہیں سے اس کی سرپرستی ہو جائے, کہیں سے اس کا ہاتھ بٹایا جائے, کہیں سے خاص انداز میں ریسرچ کو شروع کیا جائے اور عصبیت کو ہٹایا جائے, اور جیسا کہ کل کہہ رہا تھا شیخ الازہر کے حکم پر عمل کیا جائے کہ احادیث کو سامنے رکھتے ہوئے اس فرقے کے پورے حدیث کے والیومز کو بھی سامنے رکھا جائے, اور اس کے بعد یہ دیکھا جائے کہ ایک مسئلے میں, ایک مسئلے میں صادق آل محمد کا کیا ارشاد ہے, حضرت امام اعظم رحمت اللہ علیہ کا کیا ارشاد ہے, اسی مسئلے میں امام محمد ابن ادریس شافعی رحمت اللہ علیہ کیا فرماتے ہیں, اسی مسئلے میں امام محمد باقر کا کیا حکم ہے. یہ ساری چیزیں آپ کو ملیں گی, صرف اتنی آسانی آپ کو ہمارے پاس ملے گی کہ اس طرف تو آپ کو ایک ایک فقیر کے حال کو دیکھنا پڑے گا, اس کا کیا حکم ہے, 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 اور ہمارے پاس 14 میں سے ایک کو بھی دیکھ لیا تو اجماع اہل ہے. پڑھ لو, یہ آخر جو ہمارے اول کے لیے ثابت ہے وہ ہمارے آخر کے لیے ثابت ہے. یہ چیزیں اس لیے عرض کی گئی کہ ایک مرتبہ پھر اس مسئلے پر آ جائیے کہ یہ کہا جاتا ہے کہ کیوں مسلمان کیوں ترقی نہیں کرتے, قرآن رکھ کے کیوں ترقی نہیں کرتے. تو عزیزو یہ بھی, یہ بھی, یہ سوال بھی نا امیدی پیدا کرنے کے لیے یورپ ہی سے آ رہا ہے. یہ سوال بھی آپ میں اور جنون پیدا کرنے کے لیے اور نوجوان طبقے کو پریشان اور ہراساں کرنے کے لیے امریکہ سے آ رہا ہے. یہ سوال یہاں کا نہیں, باہر کا ہے. کیا آپ نے کیا کیا, آپ نے کیا کیا؟ تو سوال یہاں یہ ہوتا ہے کہ یہ جو آپ نے ترقی کی ہے کیا کیتھولک ہونے کی وجہ سے کی تھی, پروٹیسٹنٹ ہونے کی وجہ سے کی تھی؟ آپ نے یہ جو ترقی کی وہ حضرت عیسیٰ کو ماننے کی وجہ سے کی تھی, عیسیٰ مریم روح القدس کا تسلیم کرنے کی وجہ سے کی تھی, یا آپ نے جو ترقی کی تھی پاپائیت کے علم بردار ہونے کی حیثیت سے کی تھی؟ آپ نے جو ترقی کی ہے نصرانی ہونے کی حیثیت سے کی ہے؟ دیکھیں کیا عجیب منزل ہے. ہم تو یہ کہتے ہیں کہ مسلمان ترقی کیوں نہیں کرتے, ہم یہ پوچھتے ہیں کہ عیسائیوں نے کیوں ترقی نہیں کی, عیسائیوں نے کیوں ترقی نہیں کی. ایک اتفاق ہے, ایک اتفاق ہے یہ کہ جہاں آپ ایٹمک انرجی پر ریسرچ کر رہے ہیں وہاں چرچ ہے. ایک اتفاق ہے یہ کہ جہاں سے آپ نے ایٹم بم بنایا وہاں عیسائیت کا دور دورہ ہے. ایک اتفاق ہے, ورنہ جنوبی افریقہ کی اکثریت بھی عیسائی ہے, ورنہ مغربی افریقہ کی اکثریت بھی عیسائی ہے, ورنہ یہ بولشویک رشیا جس نے آج مذہب کو چھوڑ دیا ہے وہاں کی اکثریت بھی عیسائی تھی. ان لوگوں نے کیوں ترقی نہیں کی؟ میری باتوں پر بہت دھیان دی, بہت دھیان دی. تو پتا چلا کہ یہ گفتگو مذہب کی نہیں ہے, یہ صرف مذاق مذہب اڑانے کے لیے ہے.
یہ صرف مذہب کو رسوا کرنے کے لیے, ورنہ عیسائیوں نے یا چرچ کا نام لے کر چرچ کے علم برداروں نے یہ ترقی نہیں کی. اور اگر اس کو ترقی سمجھ رہے ہیں, اس کو ترقی سمجھ رہے ہیں کہ ہم نے تو یہاں تک ترقی کی, تو اس کی بھی داستان سن لیجئے. ڈھونڈنے والا ستاروں کی گزرگاہوں کا اپنے افکار کی دنیا میں سفر کر نہ سکا. جس نے سورج کی شعاعوں کو گرفتار کیا, زندگی کی شب تاریخ سہر کر نہ سکا. کہاں ہے سکون, کہاں ہے چین, کہاں ہے آرام, کہاں ہے رات, کہاں ہے قلب کا اطمینان. وہ ایٹم بم جو دوسروں کے لیے بنا تھا, بے اختیاری کے عالم میں ایک مرتبہ دنیا میں گر پڑا, آج وہ سب کے لیے بلائے جانے, آج وہ سب کے لیے بلائے جانے. سنبھالے سنبھل نہیں سکتا ہے ایجادات کا وہ ذخیرہ جس کو ایک قوم اپنے سر پر اٹھا چکی ہے, اور بوجھ اتنا زیادہ ہو چکا ہے کہ اب حیران ہے کہ اب کیا کریں, اب کیا کریں. یعنی آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ان تمام ایجادات کے بعد راحت مل گئی, سکون مل گیا, آرام مل گیا. آپ معلوم ہے ٹینشن اتنا بڑھ گیا دنیا کا, اتنا بڑھ گیا ہے ٹینشن دنیا کا کہ حیرت ہی حیرت, حیرانی ہی حیرانی. دل کی دھڑکنیں بڑھ گئیں, خطرہ بڑھ گیا, خدشہ بڑھ گیا, سکون گھٹ گیا, چین نام کو نہیں رہا. اور مذہب جو قدم قدم پر اطمینان دے, مذہب جو قدم قدم پر سکون عطا کرے, مذہب جو قدم قدم پر یقین کی تبلیغ کرے, مذہب جو قدم قدم پر عادت ڈال دے کہ بھروسہ کرو اللہ پر. تم نے اپنے ایجادات سے اس سکون کو چھین لیا, تم نے اپنے ایجادات سے اس یقین کو چھین لیا, تم نے اپنے ایجادات سے اس راحت کو چھین لیا. اور جہاں جہاں سے چھین لیا ہے اور جہاں جہاں چھین رہے ہو, وہاں مذہب تو جا ہی رہا ہے لیکن وہ دنیا سے بھی محروم ہو رہے ہیں. اس لیے کہ تم آسانی سے اپنے ایجادات کا مالک ان قوموں کو تو نہیں بنا سکتے کہ جن کو تم خرید رہے ہو. تو ایسی صورت میں اگر دنیا یہ سمجھے کہ ہم کسی قوم کے ہو کر رہ جائیں تو وہ قوم ہم کو اپنے علوم میں کامل کر دے گی, غلط ہے. دیکھیے ہم کہتے ہیں کہ ملت مسلمہ اپنے خاص رنگ میں اپنی خاص بنیادوں پر انصاف کرے. اس کے معنی یہ کہ اگر خدا پر بھروسہ رکھ کر وحی ربانی کی بنا پر کوئی علم جائے گا تو نہ مذہب کے یقین کو نقصان پہنچے گا, نہ دل کے سکون کو نقصان پہنچے گا, نہ زندگی کی راحت میں خلل آئے گا. چین سے جیئیں گے, چین سے مریں گے. ہم اس لیے کہتے ہیں کہ مذہب کی بنیادوں پر کام کیجیے, مذہب کی بنیادوں پر کام کیجیے. ایک عجیب بات ہے, چنانچہ یہی اعتراض کیا قوم نوح نے نوح سے. ذرا آیتوں کا ترجمہ ایک مرتبہ پھر سن لیجئے, ہم اپنی منزل پہ آ جاتے ہیں. یا آخری تقریر ہے, معاف کیجئے اگر دو چار منٹ بڑھ جائیں, میں کوشش کروں گا کہ اپنے وقت ہی میں اس تقریر کو ختم کروں. ارشاد ہوتا ہے قال الملا الذین کفروا من قومه, اس کی قوم کے سرداروں نے اس سے یہ کہا ما نراك الا بشرا مثلنا, کوئی خاص بات آپ میں نہیں ہے, ہم آپ کو اپنی ہی طرح ایک بشر پاتے ہیں. یہ پہلی منزل, پہلی منزل یعنی قول رسول کو فریز کر دینے کے لیے, جامد کر دینے کے لیے. ایک صلوات کو فریز کر دینے کے لیے, جامد کر دینے کے لیے یہ پہلا ہی وسوسہ ہے جو شیطان ڈالتا ہے. وہ یہ کہ وہ تو ہماری طرح سے ایک بشر ہے, وہ تو ہماری طرح سے ایک بشر ہے. اس سلسلے میں میرے ایک دوست نے ایک باہی انٹیلیجنٹ سوال کیا اور میں ان کا شکر گزار ہوں, وہ بھی ابھی مجھے ملا ہے. اگر یہاں کوئی گوشہ نکل سکتا ہے تو میں اس کو سمجھا دوں, ورنہ میری آنے والی تقریروں میں میں اس کے متعلق عرض کروں کہ میں نے خالد دینا ہال میں ایک تقریر میں کہا تھا کہ شاہ ولی اللہ دہلوی یہ خیال کرتے ہیں کہ پیغمبر خدا کو یہ خیال پیدا ہوا کہ ہجرت طائف کی طرف ہوگی یا یمامے کی طرف ہوگی. یہ میں نے قلعہ دن حلم تو طائف کی طرف ہوگی یا یمامے کی طرف ہوگی. یعنی وہ پیغمبر کا اجتہاد تھا,
ہجرت وہی تھی, ہجرت کا تصور وہی تھا, سمت کا تصور اجتہاد تھا. شاہ ولی اللہ نے یہ ڈویژن قائم کیا ہے, یہ تقسیم قائم کیا ہے کہ ہجرت کا علم تو ہو گیا وہی سے کہ آپ کو ہجرت کرنی ہے, کہاں کرنی ہے یہ نہیں معلوم تھا, جلدی میں چلے گئے طائف. یہ ماما وہ بہت تکلیف اٹھا کے آئے تو پتا چلا کہ اجتہاد میں غلطی ہو. یہ تو ان کا عقیدہ تھا, ان کا عقیدہ تھا. میرے محترم دوست نے اپنے شبہ کو دور کرنے کے لیے کہا ہے کہ کیا یہی صورت تو نہیں ہے کہ سورہ برات کی آیتوں کو پہلے دے کے بھیجا, پھر روکا, پھر وہی آئی, پھر کسی اور کو بھیج دیا. بات اچھا اتنا سے اور میں نے بڑی مسرت سے اس کو قبول کیا. دیکھیے صرف فرق اتنا ہے, فرق اتنا ہے گفتگو میں کہ ہم یہ نہیں کہتے کہ یمامہ نہیں گئے, ہم یہ نہیں کہتے کہ طائف نہیں گئے, ہم یہ کہتے کہ یمامہ بھی گئے, اور اگر طائف بھی گئے تو برخلاف وہی نہیں گئے. دیکھیے بحث نہیں ہے, ہم یہ کہتے ہیں کہ یمامہ تشریف لے گئے اور طائف تشریف لے گئے. حکم یہ ہوا کہ وہی آئی کہ ہجرت ہوگی, ہجرت ہوگی, لیکن یہاں تمنا تھی کہ انہی کی گفتگو تمنا تھی کہ مکہ چھوڑ. تو اب یہ کس آیت کی تفسیر ہو رہی ہے سورہ حج میں کہ ما ارسلنا من قبلک من رسول ولا نبی الا اذا تمنا فالق الشیطان فی امنیته, ہم نے تم سے پہلے کسی نبی اور کسی رسول کو نہیں بھیجا مگر جب اس نے تمنا کی تو شیطان اس کی تمنا میں داخل ہو گیا. اب اس کی تفسیر فرماتے ہوئے یہ کہا کہ تمنا رسول کی تھی کہ ہجرت ہو, ہجرت کا حکم وہی, تمنا رسول اجتہاد. یہ ان کی اپنی فکر, چنانچہ یمامہ گئے اور اپنی طرف سے گئے. ہمارا کہنا یہ ہے کہ یمامہ گئے, طائف گئے, زحمتیں اٹھائیں, مصیبتیں اٹھائیں, زخمی ہوئے, واقعے کی زحمتوں کو برداشت کرتے ہوئے ایک یہودی کی سرپرستی میں, اس کی حفاظت میں, اس کی سیانت میں مکہ واپس ہوئے. یہ بھی وحی کی بنا پر تھا تاکہ یہ پیغام پہنچ جائے اس عالم میں قبل ہجرت, یمامہ کو بھی اور طائف کو. آپ کے سمجھ میں بالکل اسی طرح وہ بھی وہی تھی, وہ بھی وہی تھی کہ قیبر میں بھیجو, اور یہ بھی وہی تھی کہ کل اس کو حلم دو. میں نے اب کہا بما ینتی قوان الہوا, تیری قوت ناطقہ تابع وہی ہے, تیری فکر تابع وہی ہے. فقط اس کے یہ معنی نہیں ہے کہ تو بولتا ہے وہی سے, نہیں, تو فکر بھی کرتا ہے تو وہی سے, ہر آن وہی ہے, مسلسل وہی ہے. اٹھنا, بیٹھنا, جاگنا, سونا, چلنا, پھرنا, جنگ, سلو, ہر منزل پر وہی ہے. تو اگر کسی کو پہلے حکم دیا وہ بھی وہی, بعد میں دیا وہ بھی وہی, کسی کو بھیجا وہی, روکا اور روک کے پھر کسی کو بھیجا وہی, فقط اسی واسطے کہ حفظ مراتب ہو اور پہچانے جائے کہ کس کا مرتبہ. کسی سے پہچان سکتے تھے نا, اگر پہلے ہی دن بھیج دیتے تو. یہ تو مختلف باتیں ہوں, مختلف باتیں ہوں, اور ایسی باتیں ہو گئی کہ جہاں ذرا آسا غور و فکر سے بڑی آسانی کے ساتھ ان مسائل کو طے کر لیا جا سکتا ہے, اور ایسے تو سدا مسائل ملیں گے آپ کو ختم مرتبت کی زندگی میں, سدا مسائل ملیں گے. اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ اپنی رائے سے کام کرتے تھے, جب غلطی ہوتی تھی تو پھر درست فرما لیتے تھے. اس سے آپ آگے چل کے تکلیف محسوس کریں گے, وہ یہ کہ حق قائم نہیں کر سکیں گے آپ, ایک لکیر نہیں ڈال سکیں گے, ایک لائن نہیں کھینچ سکیں گے کہاں تک رسول کی اپنی مرضی تھی, وہی کہاں سے شروع ہوتی تھی. ڈیمارکیشن نہیں کر سکیں گے اس کا, آپ یہ نہیں بتلا سکیں گے کہ یہاں تک ان کی مرضی تھی, یہاں سے وہی. تو سورہ ہود میں قوم نوح کے کافر سرداروں نے کہا کہ جناب پہلی منزل تو یہ ہے, ما نراک الا بشرا مثلنا, آپ آدمی ہیں ہماری طرف سے, بس
اس کے معنی کیا ہوئے؟ اس کے معنی یہ ہوئے کہ آپ کی رہبری، آپ کی قیادت، آپ کی اللہ کی طرف سے منسوخ کی ہوئی باتوں کا ذکر ہم قبول نہیں کرتے. بہت اچھا. اور اس کے بعد دوسرا الزام، یہ وہی الزام ہے جس پر گفتگو ہو رہی ہے، وہ یہ کہ ما نراک تبعک الا الذین ہم اراذلنا بعدی الرائے، اور جو لوگ آپ کی پیروی کر رہے ہیں وہ سب پس درجہ، وہ سب پس درجہ ہے، متمول نہیں ہے، دولت مند نہیں ہے، دنیا ان کے ساتھ نہیں ہے، آرام دہ ان کے گھر نہیں ہے، ان کے پاس باغات نہیں ہے، زمینات نہیں ہے، ان شہر کے گداگر آپ کی پیروی کر رہے ہیں. وہی الزام آ جائے مسلمانوں میں پاور نہیں ہے، قوت نہیں ہے، طاقت نہیں ہے، مسلمانوں میں سائنس نہیں ہے. چونکہ اس زمانے میں کسی کے پاس باغ رہے، دولت رہے تو اس کو کہتے تھے بھائی بہت ترقی یافتہ ہے اس زمانے میں. آج اگر کسی کے پاس ایٹم بوم ہو اور کسی کے پاس ایٹمک انرجی کو معلوم کرنے کے ذرائع ہوں اور کسی کے پاس معادن ہو، قدائن کو معلوم کرنے کے وسائل ہوں، تو کہتے ہیں یہ قوم بڑی ثروت مند قوم، بڑی طاقتور قوم ہے. تو چونکہ صرف نظریہ بدل گیا ہے طاقت کا، اس کی تاریخ بدل گئی ہے، ورنہ اعتراض وہی ہے کہ آپ کے ماننے والے تو کمزور ہیں، آپ کے ماننے والے کمزور ہیں، ہم کیسے مانیں. تو آج بھی یہی گفتگو ہے کہ اسلام کے تابع اور اپنے آپ کو مسلمان کہنے والے تو اتنے فلاح کر زدہ ہیں، ہر مقام پہ پٹ رہے ہیں، ہر مقام پر پریشان ہیں، ہر مقام پر اپنی مصیبتوں میں مبتلا ہیں. تو اس اعتبار سے یہ اعتراض کرنا، چونکہ مسلمان پریشان ہے اس لیے اسلام پریشان ہے، یہ فلسفہ سمجھ نہیں آتا. چونکہ مسلمان گداگر ہے اس لیے اسلام میں گدائی ہے، چونکہ مسلمان کمزور ہے اس لیے اسلام کمزور ہے، یہ دونوں کو کب تک آپ ملاتے رہیں گے؟ آپ یہ کہہ دیجئے کہ مسلمان کمزور ہے، مسلمان کمزور ہے درست ہے، لیکن اسلام کو کمزور بتانے کا کسی کو کوئی حق نہیں ہے، اس لیے کہ اسلام نے جتنے قوانین دیے ہیں وہ سب یونیورسل ٹروتھس ہیں، وہ سب صداقتیں ہیں، حقائق اصلی ہیں اور مستقلات عقلیہ ہیں، یعنی جہاں ریزن جا کے رک جاتا ہے کہ یہ حق ہے، یہ حق ہے. اگر اس نے میراث کی تقسیم کا حکم دیا تو اس سے بہتر کوئی قانون نہیں ہے، اگر اس نے رضاعت کے احکام دیے تو اس سے بہتر کوئی قانون نہیں ہے، اگر اس نے نکاح و طلاق کے احکام دیے تو اس سے بڑھ کر اور اس سے بہتر کوئی اور صورت نہیں ہے. ازدواجی زندگی میں میل جول کی یا اشتراک کی، اس نے اگر اجتماعی قوانین دیے تو وہ حرف آخر ہے، اور اگر اس نے انفرادی قوانین دیے تو وہ حرف آخر ہے، اس سے بہتر کوئی قانون نہیں مل سکتا ہے. اس لیے اگر مسلمان کمزور ہو گیا تو وہ اس کے اپنے عمل سے کمزور ہو گیا، اسلام نے کمزور نہیں کیا. اب اس کے بعد انہوں نے تیسرا اعتراض کیا، اور وہ یہ کیا کہ ما نرا لکم علینا من فضل بل نظنکم کاذبین، اور یہ بھی بات ہے کہ ہم پر آپ کو کوئی فضیلت نہیں، ہم پر آپ کو کوئی فضیلت نہیں ہے، آپ ایک بشر ہیں، آپ کے ماننے والے گداگر ہیں، اور ہم پر آپ کو کوئی فضیلت نہیں. اب نوح کا جواب، نبی اولو العزم کا جواب، ظاہر ہے کہ اس جواب میں کوئی آپ کے لیے کلو تو ہوگا، آپ کے لیے بھی کوئی فکر کا راستہ ہوگا. حضرت نوح نے جواب دیا، اور یہ سورہ ہود کو پڑھنے کی کوشش کیجئے، 27ویں آیت سے یہ واقعات شروع ہوتے ہیں. انہوں نے کہا کہ یا قوم، اے میری قوم، میں محسوس کرتا ہوں ایسا کہ تم نے غلطی کی فکر میں، اور تم نے جو اعتراضات کیے وہ کچھ صحیح نہیں ہے. اچھا سنو، سب سے پہلی چیز یہ کہ لا اسألکم علیہ مالا، میں نے تم سے کوئی مال مانگا ہے؟ کیا جواب ہے؟ یعنی میں نے تبلیغ کی، میں نے تبلیغ کی زحمتیں اٹھائی، میں نے کہا کہ انسانیت کو ایک راہ پر ڈال رہا ہوں، تو تمہاری دولت مندیوں کو دیکھ کر، تمہاری زرخیزیوں کو دیکھ کر، تمہارے توانائیوں کو دیکھ کر، میں نے تم سے مال کو طلب کیا تھا، تم سے زرخیز زمینیں طلب کی تھی کہ بھائی میرا بھی کچھ حصہ ہے. جب میں نے تم سے مال طلب نہیں کیا تو تم مال کو میزان کیوں بنا رہے ہو؟ اگر مال مانگتا تو اس وقت تم کہتے کہ یہ قوم تو تمہاری
हमारी गदागर है और हमारे पास दौलत है। मैं माल नहीं मांग रहा हूं, माल नहीं मांग रहा हूं, इन अजरिया इल्ला अल्लाह, मेरा आदर तो अल्लाह देगा। मैंने तुमसे माल तलब नहीं किया है, मैंने तुमसे दौलत तलब नहीं की है। हर नबी ने यही कहा, हर नबी ने यही कहा। मुसलमानों की तारीख गवाह है, अपनी मतबत से यह कहा गया और हज़रत अबू तालिब ने जाके पैगाम दिया कि अगर आप ये चाहते हैं कि कबाइल मुत्तहिद हो जाएं और हम पूरे अरब की शाही आपके हवाले कर दें, आपके सर फताह कर दें, तो आप हाजिर हैं, और आपके लिए सारे अरब के खजानों को एक जगह कर दें, हम हाजिर हैं, और अगर आपके लिए अरब की खूबसूरत तरीन औरत को ढूंढ कर आपके हवाले अर्थ में दे दिया जाए तो हम हाजिर हैं। आपने इशारा फरमाया मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे कुछ नहीं चाहिए, मैं सिर्फ ये कहने के लिए आया हूं इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम, मैं तुम्हारे पास अल्लाह का रसूल बन के आया हूं और उसका पैगाम पहुंचा रहा हूं, जो कुछ उसका हुक्म है उस पर अमल करो, जो हुक्म है उसका उस पर अमल करो, मुझे किसी चीज की जरूरत नहीं है। तो अंबिया अम्वाले दुनिया के तालिब नहीं है, माल नहीं मांगते। कहा के देखो मैं तुमसे कोई माल तो नहीं मांगता। दूसरी चीज ये कि इन कुन तो अला बैनत मिन रब्बी, बहुत गौर से सुनिए, इन कुन तो अला बैनत मिन रब्बी व आतानी रहमतन मिन इंदे, अब मेरे पास जो दलाइल व बराहीन है, मैं जिस ताकतों को लेकर आया हूं और अल्लाह की रहमतों में जो मुझे घेर लिया गया है, अल्लाह ने अपनी नजदीकी से जो रहमतें मुझे अता की हैं, तो उम्मीद अलैकुम, अगर ये सारी बातें तुमको नजर नहीं आती, अगर इन बातों से तुम्हारी नजर को, तुम्हारी फिक्र को, तुम्हारे शऊर को महरूम रखा गया है कि तुम पहचान न सको कि मुझे क्या आता हुआ, तो उम्मीद अलैकुम, अगर तुमको अंधेपन में गिरफ्तार कर दिया गया है कि तुम इन दलाइल ही को न समझ सको, इन बराहीन को न समझ सको, इन हुज्जतों पर ध्यान न दे सको और उस रहमत को न देख सको जिस रहमत ने मुझे घेरा है, तो फिर अनुल्दिम कुमुहाव अंतुम लहार कारे हो, यह तो मुझसे नहीं होगा कि तुम कड़ाहट करते जाओ मेरा साथ देने में और मैं तुम पर लाजिम ही करार दूं कि नहीं तुमको मानना पड़ेगा, यह तो काम मैं नहीं करूं। इस जुमले पे फिर गौर कीजिए, यानी अगर तुम्हारी आंखों के बावजूद, तुम्हारे कान रखने के बावजूद, तुम्हारे शऊर के बावजूद, अगर तुम्हारे मेरे हाथ को तुम न देख सके और अगर तुमको गफलत में मुब्तला कर दिया गया है और तुमको अगर क्यों कर दिया गया है, यह अंग्रेजी तर्जमा है, तुमको दूर हटा दिया गया है हकायक से, तो ये तो नहीं होगा कि तुम कराहत करते जाओ और मैं तुम्हारे पीछे दौड़ता जाऊं कि मैं तुमको बराबर मनवाऊंगा, मैं तुमको बराबर मुस्लिम बनाऊंगा, मैं तुमको बराबर रहे हाथ पे लाऊंगा, ये काम मेरा नहीं। देखिए वो मा अला रसूल इल्ला बला, रसूल का काम है पहुंचाना, रसूल का काम नहीं है जबर करके मंजिल पर लाना। एक अजीब गुफ्तगू का, माल नहीं मांगता, जबर नहीं करता, दोनों बातें, माल नहीं मांगता हूं, जबर नहीं करता हूं, फिक्र को आजाद छोड़ दिया है कि अगर वाकई तुम्हारे पास उलूम को जज्ब करने और उससे इस्तकरा हो, इस्तकरात की सलाहियत हासिल है तो हक को पहचानो, हक को पहचानो कि साइंस में हक है, केमिस्ट्री में हक है, तरक्कियों में हक है, मादी तरक्कियों में हक है, चांद में उतर जाने में हक है, तो उस हक के साथ, उस हक के साथ अगर तुम समझते हो कि दीन और दियानत से अलग होकर तुम चयन कर सकते हो तो तुम्हारी आजादी है, तुमको कोई जबर नहीं करता, कोई जबर नहीं करता, ना मैं ये चाहता हूं कि तुम पे लाजिम करार दूं मैं हक को, वहां तुम कह रहे हो और तुम कहा हक कर रहे हो, कभी नहीं, नहीं। और फिर सुनो एक बात, वो मेरी जिम्मेदारी, वो मां अना बेतारे दिल लजीना बनू, और ये याद रख लो कि जो लोग अब तक ईमान ला चुके हैं मैं उनको तो तुम्हारे हवाले नहीं करूंगा, मैं तुम पर नहीं छोड़ूंगा ईमान लाने वालों को, तो मां अना बेतारे दिल लजीना बनू, ईमान वालों को मैं तुम्हारे हवाले नहीं करूंगा,
جو ایمان لا چکے ہیں, میں ان کو تم تک واپس نہیں کروں گا. میرا تو مطالبہ یہ ہے, نبی اللہ موسیٰ نے کہا ادعو الی عباد اللہ انی لکم رسول امین, اللہ کے بندوں کو مجھے دے دے, فرعون اللہ کے بندوں کو مجھے دے دے, میں رسول امین ہوں, جو آئے آئے جو نہ آئے نہ آئے, مگر جو آ گئے ان کو واپس کر دے موسیٰ فرعون کی طرف, ناممکن. اس واسطے کہ اب وہ پناہ ہے نبوت میں آئے, اب وہ پناہ ہے الہی میں آئے ہیں. اسی طرح جو صاحب ایمان آ گیا ایمان کے دائرے میں, پھر اس کو اتنا سکون دیا, اتنا سکون دیا مذہب نے, کہ اگر اس نے کہا ہم پہ سختی ہے, اگر اس نے کہا ہم پہ مصیبت ہے, اگر اس نے کہا کہ یہ غلام آپ کے عجیب زندگی بسر کرتے ہیں, ایسا معلوم ہوتا ہے کہ زندگی میں گناہ زیادہ ہے, غصے میں آ کے فرمایا ہمارے تو ہیں, بڑی تفصیلات ہیں میں نہیں جاؤں گا, اشارہ کافی, ہمارے تو ہیں. یعنی مانا کہ تارے دل لذین آمنو, میں ایمان والوں کو اس طرح سے چھوڑ نہیں سکتا. یہ نبوت کا طریقہ ہے, یہ نبوت کا طریقہ ہے. وارث نبوت ہی یہ کہہ سکتا ہے کہ میں ایمان والوں کو تنہا نہیں چھوڑوں گا, نہ دنیا میں تنہا چھوڑوں گا, نہ قبر میں تنہا چھوڑوں گا, نہ حج میں تنہا چھوڑوں گا, نہ میدان میں تنہا چھوڑوں گا, میں جنت میں جاؤں گا. یہ جنت تارے دل لذین آمنو, میں ان کو نہیں چھوڑوں گا. تو اب ایمان والے کتنے مطمئن ہیں, یعنی اتنے مطمئن ہیں کہ ہر تکلیم کی ساری دنیاوی مادی طاقتیں اگر ان ایمان والوں کو دی جائیں اور یہ کہا جائے چھوڑ دو ان کا دامن, ادھر آؤ ادھر آؤ, یہ چاند میں اترنا ہے, یہ سورج میں جانا ہے, یہ مریخ میں بیٹھنا ہے, یہ تارک کی سیر کرنا ہے, یہ تمہارے لیے بلندی ہے. تو ایمان والا اسی تنہائی سے صرف اتنا پوچھے گا مرنا بھی ہے کہ نہیں. چاند میں اترنا ہے, سورج میں جانا ہے, مریخ پر قبضہ کرنا ہے, مرنا بھی ہے کہ نہیں, اور اگر ہے تو ادھر بھی کچھ ہے کہ نہیں. جہاں سے مذہب کی فکر کا آغاز ہوتا ہے وہاں دنیا اپنے سارے علوم کو ختم کر دیتی ہے. اس لیے اسی فکر سے, اسی فکر مذہب سے اپنی دنیاوی فکر کا بھی آغاز کرو تو اس وقت اس دنیا میں بھی چین آئے گا, لطف آئے گا, آرام ملے گا. کہ کہاں تک انسان کو آگے بڑھنا ہے, کہاں رک جانا ہے, کہاں تک آگے بڑھنا ہے, کہاں رک جانا ہے, کہاں بساط سے باہر ہو جا رہی ہے دنیا. میں بتلاؤں کیسے بتلاؤں آپ کو, اتنی ترقیوں کے بعد آج کیا جھگڑا ہے مانو آپ کو اقوام عالم میں؟ اقوام عالم میں جھگڑا یہ ہے کہ جتنے ایجادات ہیں سب پہ پابندی لگا دی جائے, سب پہ پابندی لگا دی جائے. اگر وہ انسان کو تباہ کرنے کے لیے وہ ایجادات ہیں تو سب پہ پابندی لگا دی جائے. اور ایک دن آپ دیکھیں گے, ایک دن آپ دیکھیں گے ہر قوم دوسرے قوم سے ڈر کر جلدی سے اس معاہدے میں دستخط کر دینے والی ہے کہ خدا کے یہ ایجادات کو بند کرو جو انسانیت کچھ جو انسانیت کے قاتل ہیں, بند کرو. کروڑوں روپیہ نکل گیا. پاکستان شاید برسوں اپنی ملت کو یا اپنے ملک کے رہنے والوں کو برسوں کھلائے, اتنا قرض اتنا قرض, ایک اس تحریک کی کامیابی میں ہوا کہ چاند میں کوئی اتر گیا, اتنا روپیہ خرچ ہوا فقط ایک تجربے میں, ایک تجربے میں اتنا روپیہ خرچ ہو گیا کہ برسوں کوئی قوم کھا سکتی تھی. تو جہاں اس قوت کے ساتھ اس شدت کے ساتھ کام ہو رہا ہے وہاں آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ذوق سلیم ہے؟ نہیں, ڈر ہے. یہ جو کچھ ہو رہا ہے نا ڈر, سیانت ذات, حفاظت ذات, کہ اگر ایسا نہیں کرتے ہم زندہ نہیں رہ سکیں. تو وہ قومیں کہ جو نہ ایجادات کی طرف جاتی ہیں اور نہ اپنے آپ کو ایجادات کے حوالے کرنا چاہتی ہیں, وہ قومیں بظاہر دنیا میں کمزور نظر آتی ہیں مگر ڈر سے تو پاک ہیں, ڈر سے تو پاک. اب رہ گیا یہ کہ آپ پاس اگر ایٹم بم نہیں ہے تو کوئی دوسری قوم گرا دے گی, گرا دے, گرا دے, موت آنی ہے آئے گی. مگر یہ کہ کروڑوں انسانوں کو یہ کہہ کے ڈراتے رہنا کہ ہم یوں کر دیں گے اور یوں کر دیں گے, تو ان انسانوں کو ڈرانا تو آسان ہے کہ جن کے 360 پر 6 خدا ہوں, جن کا خدا ایک ہے وہ ایک ہی سے تو ڈرے گا نا, جن کا خدا ایک ہے وہ ایک ہی سے تو ڈریں گے نا, ہر ایک سے تو نہیں ڈریں گے.
مرنا ہے ایک وقت میں مر جائیں گے یہ بھی رہے گی تاریخ کہ 10 کروڑ آدمی اسی ضد میں مر گئے اسی ضد میں مر گئے کہ ہم ان ایجادات کو انسانی زندگی کے لیے زہر قاتل سمجھتے ہیں چلیے ایک بات نہیں تو ایسی صورت میں عموماً اقتدار یا سیاست کے وہ طبقے کہ جو اپنا کنٹرول چاہتے ہیں انسانیت پر ہمیشہ ان کی فکر یہ رہی ہے کہ کمزور کر دو مذہب کو کمزور کر مذہب کو ضعیف کر دو یہ آج کی بات نہیں ہے یہ نوح کے زمانے سے ہے یہ نوح کے زمانے سے کہ مذہب کے ماننے والوں کو کمزور کر دو مذہب اصول کا نام ہے مذہب تو کمزور نہیں ہوتا مذہب کے ماننے والے کمزور ہوتے مگر کہیں ایسے بھی ماننے والے ہو سکتے ہیں کہ جن کو دنیا کی طاقتیں ان کے اپنے نہ مقصد سے ہٹا سکتی ہیں نہ منزل سے موڑ سکتی ہیں آج کا ایٹم بم اور ماضی کے ہزاروں تیر برابر ہوں گے 40,000 تیر وقت راہ میں چل رہے ہیں آج ایک صورت ہے جنگ کی آپ نے کہا صاحب یہ ایک بم بنا دیا ایچ بم اس زمانے میں خنجر زہر میں بجھے ہوئے زہر میں بجھے ہوئے خنجر زہر میں بجھے ہوئے تیر وہ سب موجود تو اگر اس زمانے میں زہر میں بجھے ہوئے تیر زہر میں بجھے ہوئے خنجر ایک حق پرست انسان کو راہ حق سے ہٹا نہ سکے ہٹا نہ سکے اور وہ یہ کہتا رہا بس یہی نہ کہ قتل کر دو گے بس یہی نہ کہ قتل کر دو گے یہ سر ہے یہ سر ہے مگر حق سے قدم نہیں ہٹے گا یہ سر ہے مگر حق سے قدم نہیں ہٹے گا رہے حق سے ہم نہیں ہٹے گا آج وہی صورت ہے آج بھی وہی صورت ہے یعنی الفاظ بدلے ظاہر سے مجھے ہوئے تیر کا نام ایٹم بم رکھ دیا اس کا بھی مقصد موت ہے اس کا بھی مقصد موت ہے وہاں فرد کی موت ہوگی ہے اجتماعی موت مگر اس اصول پر چلنے والا وہ تو آج بھی یہی کہے گا نا کہ تم ہماری موت چاہتے ہو ہم حاضر ہیں ہم حاضر ہیں مگر رہے حق سے ہٹنا نہیں ہے یہ قدم ڈگنے والے نہیں ہیں جو کہہ دیا کہہ دیا اس دن بھی اس نے یہ ثابت کر دیا کہ دنیا کی طاقتیں اگر یہ سمجھ رہی ہیں کہ مذہب کے ماننے والے کمزور ہیں تو ہوگی دنیا مگر ہم نہیں ہوگی دنیا مگر ہم نہیں عبداللہ ابن عباس چلے گئے عبداللہ ابن عمر چلے گئے عبداللہ ابن زبیر چلے گئے حسین نے کہا نہیں میں تو جا نہیں سکتا میں جا نہیں میں تو اس میدان میں اترنے والا ہوں جہاں کھل کر فوجیں سامنے آئے کیونکہ میرے ہی دور میں وہ آخرین واقعہ ہوگا جہاں سازشیں ختم ہوں گی علی قتل ہو گئے سازش تھی حسن قتل ہو گئے سازش تھی قاتل کی مصلحت کیا تھی پتا نہ چلا قاتل کون تھا معلوم نہ ہو سکا ابن ملزم کیسے آیا کس کے انیشیٹو پر آیا آج تک تاریخ کو خبر نہیں ہے سازش تھی ایک نے ایک کو قتل کیا چلو رات کو اٹھے زہر پی لیا معلوم نہیں کس نے زہر دیا حسین نے کہا میں اس کے لیے تیار نہیں ہوں اب تو میدان کھلا ہوا ہو سامنے ایک فوج ہو اس طرف ایک فوج ہو لوگ پہچان لیں اس فوج کا سردار کون ہے لوگ مجھے دیکھیں اب سازش نہ ہو معلوم نہیں کیسا ہو گیا کیسا ہو گیا ادھر نماز پڑھ رہے تھے تیر لگا کے نہیں اب تو نام نسب ولدیت قاتل کی بھی ہو وہ کون تھا نیزہ کس نے مارا تیر کس نے لگایا خنجر کس نے کھینچا برچہ کس نے مارا سب کے نام ہو اور یہ معلوم ہو ادھر کتنے تھے ادھر کتنے اور ایسے موقع پہ آ گئے اور کہا اب اقتدار اپنی قوتوں کو آزمائے اور یہ بتلائے کہ مذہب کے ماننے والے کمزور ہیں ہوگا کوئی اور حسین نہیں ہے تو اپنی یہی آواز بلند ہوگا کوئی اور
حسین ہی نہیں ہے. مرنا ہے نا تو کیوں حق پر نہ مرے, کیوں راہ کو معین کر کے نہ مرے؟ 72 برس, 74 برس, 78 برس, 80 برس مرنا ہے. چلیے 40ویں سال میں مر گئے, 25ویں برس میں مر گئے, 18ویں برس میں مر گئے. یہ 25, 30 برس یا 40 برس پہلے کسی کے مر جانے میں یہ سلسلہ وقت آدم و عالم میں فرق کیا پڑتا ہے؟ میرے جملے کو میں سمجھاؤں, وہ یہ کہ کتنا زمانہ گزر گیا, کتنا زمانہ گزر گیا. ہر ایک اپنے باپ کے متعلق غور کرے, دادا کے متعلق غور کرے, پردادا کے متعلق غور کرے کہ یہ کیسے مر گئے. آخر ان کو موت آئی, کوئی کم عمری میں گیا, کوئی طویل عمر پا کر گیا. آج بھی ہمارے ساتھیوں میں بچے مر گئے, کم سن جوان مر گئے, ضعیف العمر حضرات کے ساتھ ساتھ ایسے بھی نوجوان مر گئے کہ جن کا متعلق خیال بھی نہیں تھا. مگر موت تو سب کو لے جاتی ہے نا, سب کو لے جاتی ہے. تو اس میں وقت کا اور فاصلے کا جو آپ تعین کر رہے ہیں یہ کوئی صحیح تعین نہیں ہے کہ وہ جلدی مر گئے. یہ جلدی اور دیری اضافی ہیں. یہ جلدی اور دیری کا تصور یوں کہیے کہ کسی تعلق کے ساتھ ہے اور ہمارے لیے امیٹیریل, یعنی اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے, کوئی اصلیت نہیں ہے. اس نے اپنے فوجوں کو درست کرتے ہوئے کچھ نمونے بھی سامنے رکھے. کہا یہ 82 برس کا بوڑھا ہے حافظ ابن ابی شبیب شاکری, یہ 18 برس کا لال ہے علی اکبر, یہ 7 اور 8 برس کے, 8 اور 9 برس کے بچے ہیں اولو محمد, یہ ایک دن کا یا 4 دن کا دولہا ہے عبداللہ ابن وہب قلبی. ہر قسم کے نمونے نکال لیے اور کہا رہے حق میں جان دینے والے یوں جان دیتے, یوں جان دیتے. گفتگو ختم ہو رہی ہے. حضرت قاسم کی شہادت کے وقت چچا نے بھتیجے سے پوچھا کیفا وجدت الموت, بیٹا موت کو کیسا پایا؟ چچا جان اہلا من العسل, شہد سے زیادہ شیریں ہیں. یہ کون کہہ سکتا ہے؟ وہ کہہ سکتا ہے, وہ کہہ سکتا ہے جو علی اکبر کی طرح سے آواز دے, جو حق پہ رہتے ہیں وہ موت سے نہیں ڈرتے, جو حق پہ رہتے ہیں وہ موت سے نہیں ڈرتے. یہ زندگی میں کہا کرتے تھے علی اکبر. یہ کربلا کی داستان ہے, کربلا سن چکے آپ. کچھ آگے بڑھ جائیں, کوفہ اور کوفے کا دربار. آج گفتگو اس مندر اقتدار نے کیا کیا, تھوڑی سی اقتدار نے کیا کیا, سب سے پہلے یہ دیکھ کر کہ اہل بیت آ رہے ہیں 12,000 آدمیوں کو معین کیا کہ راستوں کی ناکابندی کرو. اگر مدینے سے راستہ آ رہا ہے کوفے کی طرف تو راستے کو روکو, زندان سے راستوں کو روکو, گلیوں پر آدمی کھڑے ہو جائیں سپاہی کہ کوئی مجمع شلوک کرتا ہوا اور ہنگامہ کرتا ہوا تو قافلے پر نہ آئے. 12,000 کی فوج معین تھی کہ راستوں کو روک دو, ایسا نہ ہو کہ یہ کوفہ وہی ہے کہ جہاں کبھی علی حکومت کر چکے ہیں. شاید کوئی قبیلہ تلواریں کھینچ کے آ جائے اور اسیروں کو چھوڑا لے جانے کی فکر کرے. روکو, سب سے پہلا کام یہ ہوا کہ شہر کی ناکابندی ہو, دوسرا کام یہ ہوا کہ شہر والوں کو باضابطہ طور پر اس بات کی ہدایت کی گئی کہ آج عید مناؤ, اس لیے کہ بادشاہ وقت پر جو مسلم تاجدار تھا ایک باغی نے بغاوت کی تھی وہ قتل کر دیا گیا اور اس کے گھر والے اسیر بنا کر لائے جا رہے ہیں, عید مناؤ قومی عید. تیسری طرف ان قید خانوں کی نگرانی میں اور شدت پیدا کی گئی جہاں مختار قید تھے, جہاں سلیمان سورت خدائی قید تھے, جہاں اور تمام وہ دور
قائم کر لیے گئے تھے جنہوں نے خطوط لکھے تھے کہ مولا کوفہ آئیے. خیر خان وقت پابند بندی پہرے زیادہ ہو اور ایسے میں قافلہ چلا اور قافلے کی شان یہ تھی کہ آگے آگے نوکے نئے واپس سر اٹھائے اور ساتھ ساتھ ناکے پر علی مرتضی کی بڑی صاحبزادی. اور اس طرح سے یہ کارواں. ایک بات یاد رکھیے, شام اور کوفے میں کچھ فرق ہے. شام میں عابد بیمار پیادہ پاس ہے, کوفہ میں عابد بیمار ایک ایسے ناکے پر بٹھا کر باندھ دیے گئے تھے جس پر محمل نہ تھا, جس پر حوجت نہ تھی, اور پائے اقدس کو رسی سے باندھ دیا گیا امام ناکے پر. اور اس طرح سے جب بازار کوفہ میں قافلہ پہنچا تو ایک نے دوسرے سے پوچھا, دوسرے نے تیسرے سے پوچھا, اور ایک مرتبہ بیویوں نے گھبرا کے پوچھا من ایل سارا انتنا, تم جن گھرانے کے قیدی ہو؟ بے اختیار شہزادی زینب نے کہا نحن اسارا آل محمد, ہم آل محمد کے قیدی ہیں. آہستہ رونے کا ہول تھا اور اہل شہر نے پہلی مرتبہ دیکھا کہ وہ زینب جس کے در سے قرآن میں کوفے کی عورتیں جایا کرتی, وہ زینب جو قرآن کی تفسیر کہا کرتی تھی باپ کی زندگی میں, وہ زینب جب باہر نکلتی تھی تو پردے کا بڑا انتظام تھا, آج وہ زینب بازار میں آ گئی. ابن زیاد کے قصر کے دروازے پر پہنچا, بیویاں ناکوں سے اتری, دربار کے دروازے کھلے. پھر ایک فرق یاد رکھیے, شام کے دربار میں اور ابن زیاد کے دربار میں, شام کے دربار میں فقط مخصوصین کو اجازت تھی کہ جو آ جانے مملکت ہو وہ آئے, جو غوثہ ہو وہ آئے, جو سبرا ہو وہ آئے, جو عمدہ سجر ہو وہ آئے. شام کا دربار, ابن زیاد نے کہا نہیں, یہ دربار عام ہے, کھلا ہے, جو چاہے آئے. اشتہار تھا دربار میں ابن زیاد کے, ہزاروں تماشائی تھے جو دربار میں گھس گئے اور سیدانیاں سر کو جھکا کے صاحبان غیرت سن رہے ہیں, سر کو جھکا کے ایک کوچے میں جا کے بیٹھ گئے. اور بے اختیار ابن زیاد نے سر حسین کو دیکھا اور کہا, حسین بہت جلدی بوڑھے ہو گئے, میں نے تم کو 2 برس پہلے مدینے میں دیکھا تھا, داڑھی سیاہ تھی, ریشی اقدس سیاہ تھی. اب کوئی قلب زینب سے پوچھے کہ حسین کیسے بوڑھے ہو گئے, کون جواب دے ابن زیاد کو کہ ارے ابھی 18 برس کے جوان کی لال اٹھائے. کھا دست میں اور آواز دی زہر ابن قیس, قیدیوں کا تم نے جائزہ نہیں دیا, کون کون اسیر ہوا؟ اس نے نام لینے شروع کیے. اس نے کہا علی ابن حسین کے متعلق, تو یہ حمید ابن مسلم نے اطلاع دی تھی کہ وہ قتل ہو گئے, یہ علی ابن حسین کون ہے؟ امام زین العابدین نے کہا وہ میرا چھوٹا بھائی. ابن زیاد نے کہا سب کے نام علی رکھے. کہا میرے بابا کی خصوصیت ہی ہے کہ جتنے لڑکے پیدا ہوئے سب علی اور جتنی لڑکیاں پیدا ہوئی سب فاطمہ, یہ اعلان حق ہے, یہ بنی امیہ کے دربار میں اعلان حق ہے. اس نے کہا
ہاں تمہارے باپ کو اللہ نے قتل کر دیا. ابن زیاد نے کہا ہاں تمہارے باپ کو اللہ نے قتل کر دیا. امام علیہ السلام نے سورہ زمر کی آیت پڑھی اور کہا اللہ ہو یا تب فل انفس ہی نہ موت. ہاں موت کسی اور سبب سے آتی ہے, خدا روح کو نکال لیتا ہے. علمی گفتگو ہے. موت کسی اور سبب سے آتی ہے, اللہ روح کو قبض کر لیتا ہے. اللہ ہو یا تب فل انفس ہی نہ موت. اس نے غصے میں آ کے کہا تم جواب دو گے مجھے؟ آپ نے ارشاد فرمایا کیا امر مانے ہیں؟ میں کلام مجید کی آیت بھی نہ پڑھوں, میں کلام مجید کی آیت بھی نہ پڑھوں. اس نے کہا تم کو حق نہیں ہے. آپ نے ارشاد فرمایا میرے حق کو جاننے والا تو کون ہے؟ آدمی کوئی ہے تو قتل کر دے. اب تک جو بیوی جھکی ہوئی بیٹھی دکھا رہی ہو